نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علي مستقيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لائق سرتا زین احترام زینت محفل بابا جی سید نور محمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور صوفی باصفا حضرت سید مسعود الحسن حسن شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے فیضان کو چار ٹانگے عالم میں تقسیم فرمانے والے سید بدر مسعود شاہ صاحب دامت برکاتہ کل قدسیہ حضرت سید طارق مسعود شاہ صاحب قابل احترام کرنل سید الطاف شاہ صاحب اور جمیع حاضرین محفل تمام تعریفیں ہر رنگ کی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کے لیے کہ جو خالق کائنات ہے مالک کائنات ہے مدبر کائنات ہے اور ارحم الراحمین اور بے حد و بے حساب درود و سلام اس کے نبی محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کہ جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے قیامت تک آنے والے انسانوں کو راہ ہدایت عطا فرمائی. سامعین محترم، ہمارا روز کا مشاہدہ ہے کہ جس طرح سے پلیٹ فارم پہ گاڑی ٹرین آ کے رکی، کچھ سواریاں سوار ہوئیں اور کچھ اتر گئیں، میری اور آپ کی زندگی ایسی ہے. روزانہ دنیا میں زندگی گزارنے والوں بچوں کی پیدائش بھی ہو رہی ہے اور روزانہ یہاں سے قبر کی منزل پر روانہ والے افراد بھی ہیں. جو دنیا میں آ رہے ہیں انہوں نے ایک امتحان کا مرحلہ گزارنا ہے. دنیا فقط آزمائش ہے، لہو لعب ہے، کھیل تماشا ہے. اور جو دنیا سے اگلے مرحلے پر روانہ ہو رہے ہیں قبر کے مرحلے پر اور اس کے بعد اگلے قیامت کے مرحلے پر، ان کا جو امتحان تھا ختم ہو گیا، اب ان کے رزلٹ کی بات آئی. جو کوئی دنیا میں کرتے رہے اب اسی کے مطابق اگلا مرحلہ عالم برزخ اس کا آغاز ہو. یہ دنیا اللہ رب العزت نے ایک حکمت کے ساتھ تخلیق فرمائی اور دنیا کا سارے کا سارا نظام اللہ تعالی نے مصلحت کے مطابق تشکیل فرمائی. میں نے آپ کے سامنے پارا نمبر 14 سورۃ الحج اس کی دو آیات تلاوت کی، آیت نمبر 39 اور آیت نمبر 40. دونوں آیات بینات میں دو طرح کے ہمیں زاویہ نگاہ ملتے ہیں. ایک انسان کو ناکامی کی طرف لے کر جاتا ہے، قبر کے اندھیرے کی طرف لے کر جاتا ہے، ذلت و رسوائی کی طرف لے کر جاتا ہے اور قیامت کی شرمندگی کی طرف لے کر جاتا ہے. اور دوسرا راستہ دنیا کی عزت، قبر کی روشنی، قبر کی کشادگی، میدان محشر میں بے حساب اجر اور عزت و سلامتی. یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ روز ازل کا ذکر فرما رہا ہے کہ جب آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا، آدم علیہ السلام کی علم کی وجہ سے فضیلت ثابت ہو گئی، اللہ نے حکم دیا کہ تم سارے کے سارے اسے سجدہ کرو. تمام فرشتوں نے سجدہ کیا الا ابلیس، ابلیس نے انکار کر دیا. اور سورہ بقرہ پارا نمبر 1 میں اس کی وجہ اللہ بیان فرماتا ہے، اس نے دو کام کیے،
ایک اس نے انکار کیا اللہ کے حکم سے، دوسرا تکبر کیا، اس کے انکار اور تکبر کی وجہ سے اللہ نے دائمی فیصلہ فرما دیا کہ تیرا ٹھکانہ ہمیشہ کے لیے جہنم۔ جب اللہ نے یہ فیصلہ فرما دیا کہ تم نے تکبر کیا، میری بارگاہ میں تکبر قابل قبول نہیں، میرے حکم سے تم نے سرتابی کی، انکار کیا، یہ تو یہ روا نہ تھا، اس پر اکڑ بھی دیا۔ پھر اس نے جب اسے علم ہو گیا کہ میں نے تو دوزخ میں جانا ہی ہے، اللہ نے فیصلہ لکھ دیا، میرا تکبر بھی ختم نہیں ہوگا، اللہ کا فیصلہ بھی نہیں بدلے گا، میں نے اپنے انکار کو اس بات میں بھی نہیں بدلنا کہ آدم کو سجدہ کر دوں، لہٰذا میں نے تو دوزخ میں جانا ہی ہے۔ اس موقع پر اس نے اللہ کی بارگاہ میں گزارش کی، اس نے عرض کیا کہ اللہ قیامت تک تو مجھے مہلت عطا فرما، اور وہ مہلت ایسی نہیں تھی کہ جس میں طاقت نہ ہو، اختیار نہ ہو، اس نے مہلت مانگی کل اختیارات کے ساتھ، پوری طاقت کے ساتھ۔ وہ اختیار کیا، وہ طاقت کیا، قرآن مجید ہمیں فرماتا ہے پارا نمبر 8 سورہ آراف میں، ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمالہم ولا تجد اکثرہم شاکرین۔ وہ اختیار کتنا پاورفل ہے کہ اس ابلیس نے اللہ کی بارگاہ میں کہا کہ اللہ تیرا ایک ایک بندہ جو دنیا میں جائے گا نا، اس کے آگے سے، اس کے پیچھے سے، اس کے دائیں سے، اس کے بائیں سے اس پر حملہ کروں گا، اور اے اللہ تو اپنے بہت کم بندوں کو اپنا شکر گزار پائے۔ پھر یہاں پہ اس نے یہی بات کہی، یہاں پہ وہ کیا کہتا ہے، قال ربی بما اغویتنی، ابلیس نے کہا، اپنی غلطی کو تسلیم نہیں کیا بلکہ کہنے لگا اے پروردگار اس سبب سے جو تو نے مجھے گمراہ کیا، نعوذ باللہ، لأزینن لہم فی الارض، میں بھی یقیناً تیرے دنیا میں بھیجے جانے والے بندوں کو ان کے لیے زمین میں گناہوں اور نافرمانی کو خوب آراستہ خوشنما بنا دوں، وہ گناہ کریں گے، گناہ کر کے بھی خوش ہوتے رہیں گے، بڑا اچھا کام کر رہا ہوں۔ ابھی محترم جس طرح آفتاب صاحب نے بیان کیا کہ رشوت لے کر، بددیانتی کر کے، کرپشن کر کے، جھوٹ بول کے، گالیاں دے کے، شراب نوشی کر کے، ملاوٹ کر کے، سارے کام کرنے کے بعد دل کیا مطمئن ہوگا، میں نے کیا کیا، ساری دنیا کر کے میں نے کر لیا تو کیا حرج ہے، میں نے کون سا نیا کام کر لیا۔ اس انداز میں شیطان نے کہا کہ میں ان کے سامنے ان کے گناہ مزین اور خوشنما کر کے پیش کر دوں، وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ۔ دیکھیں کتنا بڑا دعویٰ ہے اللہ کی بارگاہ میں، اب ایک آدم علیہ السلام سے تخلیق ہوئے ہیں، اربوں کھربوں انسان کی تخلیق ابھی اللہ نے دنیا میں نہیں کی، اور ابلیس نے دونے تاکید سکیلا کے ساتھ یہ کہہ دیا اے اللہ دنیا میں جانے والے ایک ایک انسان کو ضرور گمراہ کر، میرا وار ہر کسی کے لیے، میں اپنے جان سب کے اوپر پھینکے ہوں۔ وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ واقعات میرے جتنی مجھے طاقت اور اختیار دیا گیا ہے نا، میرے حلقوں سے کوئی بچ نہ سکتا، لیکن اسی کے ساتھ ایک استثناء اس نے کر دیا، آیت نمبر 40 میں کہ اللہ میں ہر کسی پر اپنا جال پھینکوں گا، ہر کسی کے آگے پیچھے دائیں بائیں سے حملہ کروں گا، لیکن اللہ تیرے چنیدہ تیرے منتخب ایسے بندے ہوں گے جن پر میرا وار کامیاب نہیں ہو، میں پوری کوشش کر لوں گا، وہ پھر بھی میرے چنگل سے آزاد ہو جائیں گے۔ وہ کون سے ہیں آج کی ہماری گفتگو کا مرکز و محور، ان افراد کی خصوصیات، وہ کون سے لوگ؟ ابلیس نے کہا الا عبادك منهم المخلصين، اے اللہ حملہ تو سب پہ کروں گا سوائے تیرے ان برگزیدہ بندوں کے جو میرے اور میرے نفس کے فریبوں سے خلاصہ کر چکے ہیں، اے اللہ تیرے وہ بندے کہ جو خالصتاً تیرے ہو، لفظ کے استعمال کر، مخلصین، مخلصین کا لفظ اخلاص سے ہے، خلوص سے ہے، اور یہ اخلاص اور یہ خلوص بندہ مومن کا اتنا بڑا ہتھیار ہے کہ جسے یہ نصیب ہو گیا ابلیس اس کے سارے چیلے مل کر بھی اسے گمراہ نہیں کر سکتے۔ جب ابلیس نے یہ کہا نا کہ اللہ مخلص بندوں پہ میرا بار کامیاب نہیں ہوگا، تو یہ تو ساری مفتی ابلیس کا کہا ہے نا، آیت نمبر 41 میں اللہ تعالیٰ پھر فرماتا ہے، اللہ اللہ جس چیز کو بندوں کی کامیابی کی ضمانت عطا فرما رہا ہے تو کامیابی کا راستہ پھر وہی ہوگا نا،
اللہ فرماتا ہے قال ھا مستقیم. ابلیس کو میں یہ جو کہا نا کہ جو خالصتا میرے ہو جائیں گے, جن کا ہر عمل میرے لیے ہوگا, جن کے عمل میں ریاکاری نہیں ہوگی, دکھلاوا نہیں ہوگا, لوگوں سے تعریف کرنا مقصود نہ ہوگا, رات کے اندھیروں میں عمل کرے یا دن کے اجالے میں کرے, اتنی بڑی محفل میں کرے یا اکیلے میں عمل کرے, چھوٹا عمل ہو یا بڑا عمل ہو, ہر عمل کی بنیاد صرف ایک ہوگی کہ رب راضی سب رضا. جو میری رضا کو اپنے اعمال کی بنیاد بنا لیں گے, جو صرف اور صرف میرے ہو جائیں گے, ان کا ہر عمل دوبارہ دوہراؤں گا, ظاہر میں ہو یا باطن میں, تنہائیوں میں ہو یا اجتماع میں, رات کے اندھیروں میں کمرے میں ہو یا دن کے اجالوں میں, ہزاروں لاکھوں کی محفل میں ہو یا چھپ کر کہیں اکیلا مصلی بچھا کر, عمل جو بھی ہوگا کس لیے ہوگا؟ صرف اللہ کے لیے. کوئی تعریف کروانا نہیں, کوئی خوشنودی کروانا نہیں, کوئی اپنے نام کے بینر لگوانے نہیں, کوئی پینا فلیکس کروانے نہیں, کوئی میڈیا کے اشتہار کروانے نہیں, عمل صرف کیا جا رہا ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے. جب ابلیس نے یہ کہا نا کہ تم پہ میرا بات کامیاب نہ ہوگا, اللہ نے ارشاد فرمایا قال ھذا صراط علی, ہاں یہ اخلاص ہی راستہ ہے جو سیدھا بندے کو اٹھا کے میرے در پہ لے. یہ خلوص وہ بندے کی قیمتی متاع ہے, یہ خلوص بندے کو شیطان کے چنگل سے بچا کر حفاظت میری بارگاہ تک پہنچاتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ فرمائیے کہ تقویٰ کیا ہے؟ عمر فاروق جن جنت کی بشارت آقا علیہ السلام نے دی, عشرہ مبشرہ میں شامل, جن کے بارے میں آقا علیہ السلام فرماتے جس راستے سے عمر گزرے شیطان بھی راستہ بدل دیتا ہے, جن کے بارے میں آقا علیہ السلام نے فرمایا اگر میرے باپ کوئی نبی ہوتا عمر بن, لیکن میرے باپ کوئی نبی آقا خاتم نبی جی نہیں. وہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ فرمائیے تقویٰ کیا ہے؟ حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ عمر کبھی آپ ایسے راستے سے گزرے جس کے دائیں بائیں جھاڑیاں ہوں, خاردار جھاڑیاں کانٹوں والی, گزرا ہوں کیا کیا؟ انہوں نے کہا میں نے اپنے کپڑوں کو سمیٹ لیا, اپنے جسم کے ساتھ چپکا لیا کہ کہیں میرا کوئی کپڑا اس کا کوئی حصہ کانٹوں کے ساتھ الجھ کے خراب نہ ہو جائے. حضرت کعب الاحبار نے کہا کہ عمر بھی عین ہی شیطان نے ہمارے دائیں بائیں آگے پیچھے اپنے ڈنڈے بچھائے ہوئے ہیں, اپنے جال بچھا چکے ہیں, وہ ہر وقت ہمیں گمراہ کرنا چاہتا ہے. ہم نے یہ جو شیطان زندگی کا راستہ تو گزارنا ہے, زندگی کا راستے کی ابتدا ہوئی جس دن ہم بالغ ہوئے, اس کا ابتدا میں جس دن میری اور آپ کی روح قبض ہوگی, بس یہ جتنا بھی راستہ ہم نے گزارنا ہے اسے اتنی احتیاط سے گزارنا کہ شیطان ہمارے اوپر اپنا حملہ کامیاب نہ کر سکے. جسے یہ تقویٰ نصیب ہو گیا اللہ فرماتے ہیں اسے میرا راستہ. اور دوستو یہ اخلاص اتنا اہم ہے, اتنا اہم ہے, اتنا اہم ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں جو عالم الغیب و شہادت ہے, ہر عمل کو جانتا ہے, ماضی بھی اس کے سامنے, حال بھی اس کے سامنے, مستقبل بھی اس کے سامنے, ہماری تخلیق ہماری پیدائش سے پہلے پہلے ہمارے ایک قبر کو جانتا ہے, ہمارے دلوں میں پائے جانے والے خیالات کو بھی جانتا ہے, ہماری نیتوں کو بھی جانتا ہے, لیکن اس رب کی بارگاہ میں اس نے نظام بنایا کہ ہمارے اعمال پیش کیے جائیں, فرشتے لے کر حاضر ہوتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اعمال کے فرشتے ایک بندے کا عمل لے کے اللہ کی بارگاہ کی طرف جب عروج کرنے لگے گا تو وہاں آپس میں کہنے لگے کہ کتنے بڑے اعمال, ان پر تو بے حساب پہاڑوں کے برابر اجر دیا جائے گا, بڑے بڑے اعمال ہم کیا ہیں, میدان جنگ میں جانا, جہاد کرنا, خود زیادہ قرآن حکیم کی تلاوت کرنا, ہزاروں لاکھوں روپیہ صدقہ و خیرات کرنا, تہجد کی نماز پڑھنا, کوئی راستے میں سبیل لگا دینا, کنواں کھود دینا, اور اس طرح کے بڑے بڑے اعمال, درس قرآن و حدیث دینا, فلاں فلاں فلاں, اس طرح کے بڑے بڑے اعمال لے کر جا رہے تھے اور آپس میں کیا گفتگو کر رہے تھے کہ ان پر جزا بہت زیادہ ملے گی. اللہ جل مجدہ کی بارگاہ میں عمل پیش کیا گیا, اللہ رب العزت فرمایا کہ اس کے نامہ اعمال میں زیرو ہے,
سارے اعمال پہ کراس لگا، حکم تھا ایسا ہی کیا گیا، سارے کے سارے اعمال رد ہو گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر فرشتے ایک اور بندے کا عمل لے کر گئے اور پھر آپس میں باتیں کرنے لگے، چھوٹا سا عمل ہے، چھوٹے سے عمل پر جزا میں تھوڑی سی ہی ملے گی نا، چھوٹا سا عمل کیا، بے شمار اس کی مثالیں ہیں۔ کسی غریب کو جاتے ہوئے صرف اچھے الفاظ سے اسے بتایا، اس کی انگلی پکڑی راستہ کراس کر دیا، کسی نے راستہ پوچھا صحیح اسے راستہ بتا دیا۔ ہم کھانا کھا رہے تھے، کوئی غریب گزرا دو روپے اسے دے دیے، کوئی خرچہ بھی نہ آیا۔ ایک بار کوئی گرمیوں کے دن تھے، کوئی پیاسا گزر جاتا گھر میں سے پانی کا گلاس والا اسے پکڑا دیا، چھوٹے چھوٹے آمان ہیں، ایمبولینس کے اچانک اس کا وسل ہو رہا تھا، وہ جو ٹوٹو ٹوٹو ہوتی ہے نہ، ہمیں پتا کہ ایمبولینس میں مریض کون، مرد ہے عورت ہے، کس تکلیف میں ہے، بس اتنا عرض کر دیا اللہ جو بھی ہے اسے شفا دے، اللہ اسے صحت دے، چھوٹا سا عمل ہے۔ اس طرح کے بے شمار چھوٹے چھوٹے اعمال ہم اختیار کر سکتے ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے اعمال لے کے وہ فرشتے جب اللہ کی بارگاہ میں جا رہے ہیں تو آپس میں کیا کہتے ہیں کہ چھوٹا عمل اور جزا بھی تھوڑی سی، اللہ کی بارگاہ میں پہنچے، اللہ رب العزت کے سامنے عمل پیش کیا، اللہ نے حکم دیا میرے اس بندے کے نامہ اعمال میں پہاڑوں کے برابر جزا، چھوٹا سا عمل اور جزا پہاڑوں کے برابر، اللہ رب العزت کا حکم تھا فرشتوں نے پہاڑوں کے برابر جزا لکھ دی۔ عرض کیا یا اللہ پہلے پہاڑوں کے برابر عمل اور جزا زیرو، اور یہ چھوٹا سا عمل اور جزا پہاڑوں کے برابر۔ اللہ نے فرمایا فرشتو تم میرے بندے کے ظاہر کے عمل کو دیکھتے ہو، میں اس کے دل کی نگاہ رکھتا ہوں، جس کا عمل تم پہاڑوں کے برابر لے کر آئے تھے نا، وہ عمل تو پہاڑوں کے برابر تھا لیکن وہ میری رضا کے لیے کیا ہے نہیں کیا تھا، وہ تعریف کروانے کے لیے تھا، وہ ریاکاری اور دکھلاوے کے لیے تھا، اس عمل کی بیک گراؤنڈ میں یہ تھا کہ لوگ میری واہ واہ کریں گے۔ تو اللہ فرماتے جو عمل میرے لیے نہ کیا جائے اس پر میں جزا نہیں دے، اور جس چھوٹے سے عمل پر میں نے پہاڑوں کے برابر جزا دی، تم نے ظاہر کا عمل دیکھا، میری نگاہ اس کے دل پر تھی، اس کی نیت پر تھی، عمل تو چھوٹا سا تھا لیکن خالصتا مجھے راضی کرنے کے لیے۔ اللہ کے خزانے تو کم تو نہیں ہوتے کہ وہ لوٹاتا جائے گا تو کم ہو جائیں گے، وہ تو تھوڑے عمل پر بھی بے حساب جزا دینے کی قدرت رکھتا ہے، وہ صرف یہ مانتا ہے کہ بندے عمل لے کر آ لیکن کون سا، خلوص والا، اخلاص والا، میری رضا کی چاہت والا۔ جسے یہ اخلاص میسر آ گیا اللہ نے فرمایا قال هذا صراط علی مستقیم، یہ صراط مستقیم ہے جو بندہ مومن کو شیطان کے حملوں سے بچا کے سیدھا میری بارگاہ میں لے آتا ہے۔ یہ زندگی کی قیمتی ترین متاع ہے دوستو، ایمان قبول کرنے کے بعد، کلمہ طیب پڑھنے کے بعد سب سے قیمتی متاع اخلاص، اور صحیح سکتا کی حدیث پاک نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تین ایسے افراد ہیں جن کا فیصلہ قیامت کے دن سب سے پہلے کیا جائے، اور یہ چھوٹے چھوٹے اعمال کرنے والے نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ان میں سے ایک قاری قرآن ہے جو دن رات صبح و شام قرآن حکیم کی تلاوت کرتا تھا، محفلوں میں، مجالس میں، بڑے بڑے پروگراموں میں، تنہائیوں میں، ٹھیک سے کماتا اور بے حساب غریبوں پر، مسکینوں پر، یتیموں پر، معذوروں پر خرچ کرتا۔ تیسرا میدان جہاد میں گیا اور اپنی جان قربان کر۔ اب ان تینوں کے بارے میں ان کے ظاہری اعمال کو دیکھتے ہوئے میرا اور آپ کا کیا فیصلہ ہو؟ جنت کے اعلیٰ مراتب، حور و قصور، غلمان، جنت کے محلات، یہی کچھ ہیں۔ اللہ کی بارگاہ میں ان میں سے ایک کو پیش کیا جاتا ہے، آقا علیہ السلام فرماتے اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی نعمتیں گن لی، کیا بندے تھے، میں نے تجھے اچھی آواز دی، تجھے ایمان دیا، تجھے صحت سلامتی عطا کی، تو نے کیا کیا؟ وہ عرض کرے گا آقا علیہ السلام فرماتے کہ اللہ تو نے مجھے اچھی آواز دی، قرآن کی نعمت دی، میں دن رات صبح و شام تیرے پاک کلام کی، تیری رضا کے لیے تلاوت کیا کرتا تھا۔ ٹھیک ہے، کون سے قرآن کی؟ کہ جس کے ایک حرف پڑھنے پہ 10 نیکیاں، تین حرف پڑھنے پہ 30 نیکیاں، جس کے ایک سورہ یاسین کی تلاوت کی جائے 10 مرتبہ قرآن حکیم کی تلاوت کا اجر عطا فرماتا ہے۔
جس کی جمعے والے دن استقامت کے ساتھ سورہ کہف کی تلاوت کی جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص جمعے کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرے اللہ رب العزت اس کے پاؤں کے تلووں سے لے کر آسمان نور پیدا فرما دیتا ہے، اور یہ نور اس شخص کے لیے قیامت کے دن خوب چمکے۔ یہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے والا بندہ اس قرآن کی تلاوت کرتا تھا کہ جس کی فقط تین یا چار سورہ مختصر، قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، یہ مختصر سی سورت، اور جس نے تین مرتبہ اسے سورت القرآن کہا، تین مرتبہ جو اس کی تلاوت کر لی اللہ تعالیٰ پورے قرآن حکیم کی تلاوت کا اجر عطا فرمائے۔ اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کی محفل میں تشریف فرما دی، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سورہ اخلاص کو قل هو الله احد پوری کو 10 مرتبہ پڑھے اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے محل بنا دے گا۔ اسی محفل میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حاضر خدمت تھے، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر تو میں یہ بار بار 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر اپنے لیے بہت سے محل بن مانگا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کا مفہوم ہے کہ عمر تو پڑھتا جائے گا اللہ تجھے عطا کرتا جائے گا۔ یہ جو قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں قاری قرآن حاضر ہو رہا ہے نا، یہ اس قرآن کی تلاوت کرتا تھا کہ جس کی سورہ ملک کو صحابہ مانعہ اور منجیہ کہا کرتے تھے کہ روزانہ عشاء کے بعد اس کی تلاوت کرو اللہ تمہیں قبر کے عذاب سے بچا لے۔ یہ وہ اس قرآن حکیم کی یہ تلاوت کیا کرتا تھا کہ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص صبح کے وقت، حضرت ابو ذر کو فرمایا کہ ابو ذر صبح کے وقت قرآن حکیم کی ایک آیت کی تلاوت کر لو، صبح کے وقت سمجھ کے ایک آیت پڑھ لینا، 100 رکعات نماز نفل پڑھنے سے زیادہ ایک آیت۔ اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر قرآن حکیم کا ایک مضمون سمجھ لو، ایک رکوع سمجھ کے پڑھ لو، 1000 رکعات نماز نفل سے زیادہ فضیلت ہے۔ یہ قاری قرآن اس قرآن کی تلاوت لے کر آیا ہے اللہ کی بارگاہ میں، اور کیا عرض کر رہے ہیں، اللہ دن رات صبح و شام تو نے مجھے خوبصورت آواز دی، قرآن دیا، ایمان دیا، میں تیری رضا کے لیے قرآن کی تلاوت کرتا تھا۔ آپ نے حدیث پاک سن کر اللہ کی بارگاہ سے کیا جواب دیا، نعوذ باللہ من ذلک، نعوذ باللہ من ذلک، اللہ ہمیں موت دے دے ایسے عمل سے پہلے ہماری روح قفس میں خود سے پرواز کر دیا، اللہ کی طرف سے جواب آئے گا کذبتا، تو جھوٹا ہے، تو جو کہہ رہا ہے نا کہ تو نے میری رضا کے لیے تلاوت کی، ایسا ہرگز نہیں، تو تلاوت کرتا تھا لیکن دنیا میں اپنی تعریف کروانے کے، تو تلاوت کرتا تھا تعریف کروانے کے، تو تلاوت کرتا تھا بڑے بڑے پین افلیکس کے اپنی تصویریں لگوانے کے، تو تلاوت کیا کرتا تھا گلے میں ہار ڈلوانے کے لیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ فرمائے گا تو جو چاہتا تھا نا جس مقصد کے لیے تلاوت کرتا تھا دنیا میں تجھے مل گئی، تجھے ایوارڈ بھی ملے، تیرے گلوں میں ہار بھی ڈالے گئے، تیرے پین افلیکس بھی لگے، تیرے ریڈ کارپٹ ویلکم بھی دیے گئے، لوگ دیکھتے تجھے کھڑے بھی ہو جاتے تھے، سب کچھ ملا، تیرے پیش نظر تیرا مطمئن نظر یہی تھا، تو یہ مل گیا، نہ تو نے میرے لیے قرآن پڑھا، نہ آج روزے قیامت تیرے لیے جزا ہے، فرشتوں کو حکم ہوگا اسے چہرے کے بال گھسیٹ کے دوزخ کا ایندھن، نعوذ باللہ من ذلک، نعوذ باللہ۔ کس اس شخص نے قرآن سے کیا حاصل، قرآن تو وہ نور ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنے اوپر قرآن کی تلاوت کو لازم کر لو، اپنے اوپر قرآن کی تلاوت کو لازم کر لو۔ آقا فرماتے جس دل میں قرآن کا کچھ حصہ نہیں وہ بے آباد اور ویران گھر کی طرح، اور آقا فرماتے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کی تلاوت کیا کرو، یہ قیامت کے دن بادل اور سایہ بن کے آئیں گے۔ قرآن اپنے پڑھنے والے قیامت والے دن اللہ کی بارگاہ میں جھگڑے گا، کیا جھگڑا کرے گا، لڑے گا، عرض کرے گا اللہ کی بارگاہ میں کیا، آقا فرماتے ہیں کہ اللہ یہ میرے قرآن کہے گا، اللہ یہ وہ بندہ ہے مومن ہے جو مجھے پڑھتا تھا، مجھے سمجھتا تھا، میرے اوپر عمل کرتا تھا، میرے نور کو دنیا میں پھیلایا کرتا تھا، میدان محشر میں جب لوگ یوں کھڑے ہوں گے نا جیسے یہ میرا ہاتھ ہے ننگا بڑیا، اس طرح سے میں اور آپ سب سے کون سا ہوں، میں نے یہ حدیث بات پہلے بھی بیان کی،
یہی پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب آقا نے یہ فرمایا تھا بخاری شریف کی حدیث پر تو ہماری ماں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شرم نہیں آئی ننگے کھڑے ہو؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا عائشہ ہر کسی کو اپنے انجام کی اتنی فکر ہوگی ہر کوئی اتنا پریشان ہوگا اسے پتہ ہی نہیں ہوگا میرے دائیں کون کھڑا ہے میرے بائیں کون کھڑا ہے میرے آگے کون ہے میرے پیچھے ایک فکر ہوگی نفسی نفسی اللہ مجھے بخش اللہ مجھے بخش اللہ مجھے بخش یہ جو انسان اس طرح سے بے لباس اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوگا نا لیکن دنیا میں اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے قرآن سے دل لگا دیا یہ قرآن کا بن گیا قرآن اس کا بن گیا قیامت کا دن آئے گا نفسا نفسی ہوگا اور قرآن اللہ کی بارگاہ میں شفاعت کرنے والا بن کر آ جائے گا عرض کرے گا اے اللہ یہ تو جانتا ہے یہ تیری رضا کے لیے میری تلاوت کرتا تھا دن رات صبح شام یہ پڑھتا سمجھتا عمل کرتا میرے نور کو پھیلاتا اے اللہ آج اسے عزت کا تاج پہنے اللہ تعالیٰ قرآن حکیم کی شفاعت کو قبول کرے گا اور اس صاحب قرآن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسا تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی سورج کی روشنی سے زیادہ تاج پہنایا باقی سب اہل محشر سے وہ ممتاز ہو گیا نا قرآن اتنا بڑا لجپال ہے کہ اگلی شفاعت کرے گا اے اللہ اسے عزت و کرامت کا لباس پہنا اللہ رب العزت اس کی شفاعت کو قرآن کی شفاعت کو قبول کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسا عزت کا دو جوڑے پہنائے گا کیا آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قرآن ترازو نہیں ہوتے ایک طرف باٹ رکھتے دوسری طرف کوئی چیز رکھتے جنس رکھتے اس طرح کا کوئی ایک بڑا ترازو دیا جائے اور وہ جو قرآن کی شفاعت سے اس صاحب قرآن کو جو اخلاص کے ساتھ قرآن کی تلاوت کرتا رہا جو دو جوڑے پہنائے گے نا وہ ترازو کے ایک پلڑے میں رکھے جائیں گے دوسری طرف ساری دنیا کا ہیرے جواہرات سونا چاندی ڈالر درہم رکھ دیے جائیں ساری دنیا کے جواہرات کم ہو جائیں گے تو دو جوڑے جو اللہ عطا فرمائے گا قیمتی ہو جائیں یہ اتنا قرآن اس سے دینے والا ہے قرآن ابھی بھی بس نہیں کرے گا قرآن کوئی معمولی چیز ہے اللہ کا کلام ہے اللہ جس کے بارے میں آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قرآن کی فضیلت تمام کتابوں پر ایسے ہے جیسے اللہ کی فضیلت باقی مخلوق پر ہے دسویں پارے میں اللہ فرماتے ہیں رضوان من اللہ کائنات کی جو سب سے بڑی نعمت ہے وہ اللہ کی رضا ہے سب سے بڑی نعمت اللہ کی رضا ہے قرآن نے تاج بھی پہنا دیا عزت کا لباس بھی پہنا دیا اب قرآن اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا اے اللہ اس بندہ مومن سے راضی ہو جا قرآن کی شفاعت قبول کر کے اللہ اس بندہ مومن سے راضی ہو جا لیکن اس عمل کی بیک گراؤنڈ پہ نیت کیا ہے کیوں قرآن پڑھے صرف اور صرف اس لیے کہ اللہ راضی ہو باقی جو دو افراد تھے جو مال خرچ کیا کرتا تھا اس کا بھی یہی انجام اس سے بھی اب اللہ نے اپنی نعمتیں دل یاد دلائی میں نے تجھے مال و دولت دیا کیوں نہیں کیا اللہ کوئی غریب آتا میرے در پہ مسکین بیوہ یتیم معذور میں تیری رضا کے لیے اس کی مدد کرتا اللہ کیا جواب کذب تھا کوئی جھوٹ بولتا تو نے مال خرچ کیا لیکن مجھے راضی کرنے کے لیے نہیں بلکہ سخی کہلانے کے لیے دنیا میں تیری سخاوت کے چرچے ہو گئے نہ تو نے عمل کیا اس قیامت کے لیے نہ تیرے لیے جزا ہے حکم ہوگا چہرے کے بل گھسیٹ کے دو زخم تیسرا آئے گا میں نے تجھے جوانی دی طاقت دی صحت دی کیا کی عرض کرے گا اللہ ایک میری جان میرے اختیار میں تھی نہ میدان جنگ میں گیا تیری خاطر جان لے گیا شہید ہو اللہ فرمائے گا کذب شہید ہوا جان قربان کی میرے لیے نہیں جج اور بہادر کے حوالے کے لیے تیرے بعد میڈل بھی مل گئے کتابوں میں تیرے نام بھی آ گئے چرچے بھی ہو گئے تو نے میرے لیے جان قربانی نہیں کی تھی تو جزا کیوں اس کے بارے میں بھی حکموں کا چہرے کے بل بسیر کے دو زخم تو آئیے دوست یہ چورا شریف یہ بس اللہ نے حضور بابا جی کا یہ کوئی فیض تقسیم فرمایا جاتا ہے سید بدر شاہ صاحب کے ذریعے کہ جہاں پر اس قسم کی باتیں کی جاتے ورنہ آپ بھی عرصوں کی محفلوں میں جایا کریں گے وہاں پہ صرف اور صرف جو زیادہ نشین ہوتے ہیں ان کے قصیدے گائے جاتے ہیں زمین و آسمان کی کلابے میں لا کے تعریفیں کی جاتی ہیں قرآن حکیم اور حدیث رسول کا کم ہی بتائی جاتی ہیں
آئیے اگر آپ اتنا فاصلہ طے کر کے آئے مجھے حاضری کا گانا توفیق عطا فرمائی تو یہاں سے اللہ بابا جی نور محمد کے صدقے حضرت سید مسعود الحسن شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے صدقے حضرت سید بدر مسعود شاہ صاحب کے صدقے اللہ ہمیں اخلاص کی ضرورت عطا فرمائے. عمل چھوٹا ہو یا بڑا, ظاہر میں ہو یا باطن میں, رات کے اندھیروں میں ہو یا دن کے اجالے میں, کس کے لیے کیا گیا اونچی آواز سے, کس کے لیے, کس کے لیے, کس کے لیے, کیوں؟ اس لیے کہ رب راضی تے سب راضی, رب راضی تے سب راضی, رب راضی تے سب راضی. وما علینا الا البلاغ.